اے جی بہت اچھے ڈرائیور نے، اے زمیندار نے، اے بڑی اچھی زمین تیار کرتے ہیں، اگر تمہیں پسند آئے تو لائک ضرور کرنا، تاری بڑی مہربانی ہوئے گی، یہ بندہ یعنی کہ منتاں تلے کر رہا کہ مینوں کوئی لائک نہیں کر رہا، کوئی فالو نہیں کر رہا، میری ویڈیو نے کوئی شیئر نہیں کر رہا، اے ہن گڈی لے کے آ رہا ادھر تے بڑے اچھی ماشاء اللہ یہ زمین بنا رہے ہیں، یہ فیٹ گڈی ہے جی 480، بڑی اچھی گڈی ہے جی، گھٹ آؤں گی آئی چکراوت بھی لیا میں کہ چکراوت بھی لیا کن منٹ بھی ہو گئی ہے چل اتے نلکے سے چل نا نال بور بھی آن گے یہ پک تو ٹیوب ویل آیا وا ہے یہ پک تو ٹیوب ویل لگ رہا جی ہاں مستری صاحب آئے ہیں فوٹا بس پورے ہو گئی پنجا منٹ پنجا منٹ اوکے کر دینی